السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں سب ٹھیک ہوں گے، اپنے اپنے کاموں میں اچھی طرح سے مصروف ہوں گے۔ تو گرمیوں کا سیزن 15 فروری کے بعد شروع ہو جاتا ہے اور عموماً پاکستان اور انڈیا میں لوگ اس کی سیڈلنگ بھی کر دیتے ہیں، لیکن پاکستان میں کچھ دنوں سے جو ہے جب سے فروری سٹارٹ ہوا 10 فروری کے بعد سے دھند کافی زیادہ صبح ہوتی ہے اور بالکل موسم بھی نہیں دھند کا، اور دھند حد سے زیادہ ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ کورا بھی جو ہے نا ہمارے پودوں پہ گرتا ہے۔ تو کیونکہ 15 فروری کے بعد لوگ سیڈلنگ سٹارٹ کر دیتے ہیں، تو اگر اس طرح سیڈلنگ کے اوپر کورا گرے گا تو ہماری جو سیڈلنگ ہے وہ ساری خراب ہو جائے گی۔ تو ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جن لوگوں نے ابھی تک سیڈلنگ نہیں کی تو وہ ابھی رک جائیں، تو جیسے ہی یہ کورا جو ہے یہ جو ختم ہوتا ہے اس کے بعد سیڈلنگ کریں، لیکن جنہوں نے سیڈلنگ کر لی ہوئی ہے پہلے سے تو وہ اس کو کسی شیڈ کے نیچے رکھیں، کپولی ہاؤس اگر ان کا بنا ہوا ہو تو اس کے اندر رکھیں اس کو، لیکن دن میں کیونکہ دھوپ زیادہ ہوتی ہے دن میں اس پولی ہاؤس کو کھول دیں اور رات میں اس کو پولی ہاؤس کے اندر رکھیں تاکہ ان کے اوپر ڈائریکٹ کورونا گر سکے اور آپ کی سیڈلنگ جو ہے وہ خراب نہ ہو سکے۔ اللہ حافظ۔